بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ کل 21 اپریل پیر کے دن موسم کیسا رہے گا؟ پنجاب بھر میں کل موسم عمومی طور پر گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں پنجاب کے مختلف شہروں کے موسم پر۔ لاہور میں دن کے وقت درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ آسمان بالکل صاف اور شفاف رہے گا۔ فیصل آباد میں موسم گرم اور خشک ہوگا۔ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری کے آس پاس رہنے کا امکان ہے۔ ملتان میں سورج خوب چمکے گا اور درجہ حرارت 38 ڈگری تک جا سکتا ہے۔ بہاولپور میں بھی گرمی کا زور برقرار رہے گا۔ درجہ حرارت 37 سے 39 ڈگری تک پہنچ سکتا ہے۔ سرگودا اور گوجرانوالہ میں موسم گرم رہے گا اور ہلکی ہوا چلنے کی توقع ہے۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں نسبتاً موسم بہتر رہے گا۔ درجہ حرارت 32 سے 34 ڈگری کے درمیان رہ سکتا ہے اور کچھ علاقوں میں ہلکے بادل چھا رہنے کی امیدیں ہیں۔